السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدمہ آپ کا فدا نامے میں. برہان ملت شیخ عظیمت شاعر حقیقت بحر علم و معرفت شیخ حامد بن فضل اللہ المعروف شیخ جمالی سہروردی دہلوی علیہ رحمۃ رضوان کا ذکر خیر کر رہے ہیں. شیخ جمالی علیہ رحمۃ رضوان خطبہ وقت بڑے عابد و زاہد تھے. ذکر و فکر میں ہمیشہ مشغول رہتے تھے. بہت متقی اور پرہیزگار تھے. نہایت منکسر المزاج ایک باوقار بزرگ تھے. اپنے پیر و مرشد سے انتہائی محبت اور عقیدت رکھتے تھے. اپنے پیر و مرشد کی خدمت کو اپنے لیے باعث فخر اور سعادت سمجھتے تھے. جمال سوری اور کمال معنوی سے آراستہ تھے. آپ کے متعلق یہ کہا گیا ہے، شیخ جمال دہلوی جمال با کمال اور زبان خوش مقال رکھتے تھے. صوفیوں کے بزم میں آپ عارف ہوتے تھے اور علماء کی مجلس میں جید عالم ہوتے تھے. آپ کا نامی نامی اسم گرامی حامد بن فضل اللہ، بعض مورخین کے نزدیک آپ کا نام جلال خان عرف جمالی ہے. لقب شیخ جمالی، درویش جمالی، جمال الدین فضل اللہ، کمبوہ قبیلے سے تعلق کی وجہ سے جمالی کمبوہ بھی کہا جاتا ہے. آپ کا تخلص جمالی تھا اور والد کا اسم گرامی فضل اللہ تھا. 862 ہجری بمطابق 1458 عیسوی کو آپ کی ولادت ہوئی. کم عمری میں آپ کے سر سے والد کا سایہ اٹھ گیا تھا. اپنی خدا داد صلاحیت اور قابلیت فطری کے سبب عمدہ تعلیم و تربیت سے بہرہ مند ہوئے اور علوم رسمی میں فضیلت حاصل کی. آپ کی مروجہ علوم کے اساتذہ کے نام دستیاب نہیں ہیں. آپ اپنے شیخ کی خانقاہ میں کافی عرصہ رہے ہیں اور اس وقت کی خانقاہیں ایک یونیورسٹی کا درجہ رکھتی تھیں. آج کی طرح ہاتھ چمانے والے خانقاہیں نہیں ہوتی تھیں. ہو سکتا ہے کہ آپ نے تمام علوم اپنے شیخ سے حاصل کیے ہوں، کیونکہ شیخ سماع الدین سہروردی شیخ طریقت کے ساتھ ساتھ شریعت کے بحر العلوم بھی تھے. علوم ظاہری کی تکمیل کے بعد آپ حضرت علامہ شیخ سماع الدین سہروردی علیہ رحمہ کے حلقہ ارادت میں داخل ہوئے اور خلافت سے سرفراز ہوئے. پیر روشن ضمیر کی خدمت میں رہ کر عبادات، ریاضات اور مجاہدات کیے اور آخر کار درجۂ کمال کو پہنچے. آپ کے پیر و مرشد آپ سے بہت محبت فرماتے تھے. شیخ جمالی نے حکم خداوندی سیر و فی الارض پر عمل کرتے ہوئے دنیا کی خوب سیر کی اور خداوند تعالیٰ کے قدرت کے مناظر اور اس کے صفات کو دیدہ حق میں سے خوب دیکھا. حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف ہوئے. مدینہ منورہ پہنچ کر فیضان نبوی سے مستفید ہوئے. ملتان، یمن، مصر، بغداد، بیت المقدس، روم، شام، عراق، عرب و عجم، آذربائیجان، گیلان، خراسان بہت سے ممالک کی سیر کی اور بہت سے اولیاء کرام و پیران اعظم و شعراء نامدار سے ملاقات کی، جن میں شیخ صدر الدین ملتانی، مولانا عبد الرحمن جامی، شیخ جلال الدین دیوانی جیسی عظیم شخصیات شامل ہیں. بچپن ہی میں والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا تھا، لیکن اپنی قابلیت اور محنت کے بدولت اپنے وقت کے عظیم شاعر بن گئے. شاعری کے من جملہ اقسام پر مہارت تامہ رکھتے تھے. آپ کے اشعار سے اہل سخن خوب خوب واقف ہیں. آپ نے فارسی کا ایک دیوان چھوڑا جو 9000 اشعار پر مشتمل مثنوی محرومہ بھی آپ کی یادگار ہے. آپ کی نعت کا یہ شعر بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں مقبول ہے، جس کا اردو مفہوم یوں ہے: اللہ کے کلیم حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو کوہ طور پر صفات کے ایک جلوے سے بے ہوش ہو گئے، اور سیاہی لامکاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عین ذات کو دیکھتے اور مسکراتے رہے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ رضوان فرماتی ہیں کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صلحاء کو اس شعر کے مقبول ہونے کی بشارت دی اور خوشی خوشی فرمایا، حاذ المدحی یہ میری نعت ہے، حاذ المدحی یہ میری نعت ہے. یہ دنیا شعر و ادب کا ستارہ بروز جمعۃ المبارکہ 10 ذی القعدہ 942 ہجری بمطابق 30 اپریل 1536 کو اس دار فانی سے دار بقا کی طرف کوچ کر گیا. آپ کا مزار پرانوار مہرولی دہلی میں واقع ہے.
ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.